یہ جی جناب اشفاق سامی چنوں سے آئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, میں ہوں عابد حسین اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل عابد بلبل ولاگ. ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اسے لائک کمنٹ اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں. جی جی آج میجر راؤ محمد اسلم صاحب ریٹائر میجر ان کے بیٹے راؤ محمد فیصل حیات کی آج شادی ہے اور آج اس کا یہ دیکھیں ولیمہ ہے. تو یہ تمام گاڑیاں اور یہ موٹر سائیکل یہاں ولیمہ کھانے کے لیے یہ دیکھیں آئے ہیں. تمام گاؤں کے لوگوں کو میجر راؤ نے اپنے بیٹے فیصل حیات کے ولیمے میں بلا رکھا. یہ دیکھیں بہت بڑے بڑے سٹار آئے ہوئے ہیں یہاں پہ. ہیلو ہاؤ آر یو گائز. یہ جی راؤ میجر صاحب اور ان کے بیٹے جناب ظفر حیات صاحب خوشگوار موڈ میں. یہ دیکھیں چوہری صاحب مرضی ہے مرضی, پیدل تو نہیں آ گیا منجاڑی تو. جناب خوش ہو. یہ جی راؤ عامر صاحب فیصل ہے آج کے تائی کے بیٹے. یہ دیکھیں یہ بھی شادی میں داخل ہو رہے ہیں.
ये जी राव मेजर साहब की फैमिली शादी आल के बाद ये हैं जी जवेद मोहम्मद जवेद बबारी साहब डॉक्टर साहब मार साहब नु बिठाओ भाई चलो ओके आप ये लोकल ली स्पेशल बनाए भाई यार मैं भाई क्या होगा ये हैं जी राव मुबशर साहब जी ये भी मेजर राव असलम के बेटे फैसल की शादी में आए हुए हैं वाह जी वाह ये जेड़ा बुआ ते व्लॉग शुरू होया है ना यही ते काम दा व्लॉग है अब तक ये है जी राव इस्लाम साहब और इनके साथ मेजर राव मोहम्मद असलम साहब के बेटे राव जिया साहब और इन ये लाल कर आवाज़ है।
ਮੈਂ ਜਾਣਦਾ ਇਹਨੂੰ ਦਿਲਸ਼ਾਦ ਨੂੰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਲਈ ਆਏ ਰਾਈਸ ਹੋ ਗਏ ਓਕੇ ਸਾਰੇ ਜ਼ੁਬਾਨੀਆ ਤੇਰੀ ਝੂਠੀ ਵੀ ਸੱਚ ਲਾਗੇ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਨਾ ਫੜੀ ਫੜ ਲਿਆ ਪੰਜ ਛੇ ਕੱਪ ਚੱਕਦਾ ਰਸਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਦੇ ਜਾ ਕੇ ਲੈ ਜਾ ਅੱਗੇ ਲੈ ਜਾ ਮੈਂ
شاید میرے کو نہ ہوگی میں اپنے